बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, रमज़ान मुबारक की इस खुसूसी ट्रांसमिशन में मैं हूँ आपके साथ मुनीबा अख्तर और मैं हूँ अनीसा सत्ती। रमज़ान ट्रांसमिशन में आपके लिए रूहानियत, इल्म और खूबसूरत पैगामात से भरपूर मुख्तलिफ सिलसिले शामिल किए जाते हैं। इस प्रोग्राम में आपको मिलेगी कुरान और हदीस की रोशनी में रहनुमाई, उलमाए कराम की फ़िक्र अंगेज़ गुफ्तगू और ईमान की ताज़गी बख्शने वाले रूहानी लम्हात। प्रोग्राम में शामिल होंगे खूबसूरत नातिया कलाम जिनके जरिए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत का इजहार किया जाएगा। इसके साथ ही किस्सा अंबिया का खुसूसी सिलसिला पेश किया जाएगा जिनमें अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की मुबारक जिंदगियों से सबक आमोज वाकयात बयान किए जाएंगे। इसके अलावा प्रोग्राम में रोज़ा कुशाई की खूबसूरत लम्हात, रमज़ान के बाबरकत माहौल में बाजारों और मसाजिद की रौनकों की झलकियाँ और माशराती और दीनी मौज़ूआत पर मुफीद गुफ्तगू भी शामिल होगी। आइए इस बाबरकत महीने में हम सब मिलकर अल्लाह ताला की रहमतों को समेटें, इबादत, सब्र और मोहब्बत के पैगाम को आम करें और रमज़ान मुबारक की असल रूह को अपनी जिंदगियों में अपनाने की कोशिश करें। नाज़रीन, रमज़ान की ट्रांसमिशन में हमेशा की तरह सबसे पहले शामिल करेंगे आज की खास बात। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुसूसी सेगमेंट आज की ख़ास बात में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज की ख़ास बात का मौजू है लैलतुल क़द्र की तैयारी। रमज़ानुल मुबारक अपने आखिरी अशरे की तरफ बढ़ रहा है और यही वो वक्त है जिसमें एक ऐसी रात आती है जो हज़ार महीनों से बेहतर है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं लैलतुल क़द्र की। ये वो मुबारक रात है जिसके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि लैलतुल क़द्र खैरुन मिन अल्फ़ शहर, यानी लैलतुल क़द्र हज़ारों महीनों से बेहतर है। नाज़रीन, लैलतुल क़द्र अचानक मिलने वाली कोई कामयाबी नहीं, बल्कि इसके लिए तैयारी करनी पड़ती है। सबसे पहली तैयारी ये है कि हम अपने दिल को साफ़ करें। दिल में अगर किसी के लिए नफ़रत, हसद या कीना हो तो इसे निकाल दें, क्योंकि पाक दिल ही अल्लाह की रहमत को अपनी तरफ खींचता है। दूसरी तैयारी इबादत की है। आखिरी अशरे में हमें अपनी नमाज़ों, तिलावत कुरान, ज़िक्र और दुआ में इजाफ़ा करना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका ये था कि वो जब आखिरी अशरा आता था तो आप अपनी इबादत को और ज़्यादा बढ़ा देते थे, रातों को जागते और अपने घर वालों को भी इबादत के लिए जगाते। तीसरी अहम तैयारी दुआ की है। लैलतुल क़द्र दरअसल मांगने की रात है। इस रात अल्लाह ताला अपने बंदों को पुकारता है कि कोई मांगने वाला जिसे मैं अता करूं, है कोई मग़फ़िरत वाला जो चाहे जिसे मैं बख्श दूं। इसीलिए हमें दुनिया और आखिरत की भलाई में मांगनी चाहिए, ख़ास तौर पर वो दुआ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई, जिसका तर्जमा यूँ है कि ए अल्लाह, तू माफ़ करने वाला है, माफ़ी को पसंद करता है, बस मुझे भी माफ़ फरमा दे। याद रखें, लैलतुल क़द्र सिर्फ इबादत की रात नहीं बल्कि तब्दीली की रात भी है। अगर हम सच्चे दिल से अल्लाह की तरफ रुजू करें तो ये रात हमारी ज़िंदगी बदल सकती है। तो आइए एहद करें कि रमज़ान के आखिरी अशरे को ज़ाया नहीं करेंगे। हर रात को लैलतुल क़द्र समझकर इबादत करेंगे और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगेंगे और एक नई ज़िंदगी की दुआ मांगेंगे, क्योंकि क्या मालूम इसी साल की लैलतुल क़द्र हमारी तकदीर बदलने का सबब बन जाए। शुक्रिया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाज़रीन कराम, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात अक़दस से मोहब्बत हर मुसलमान की ईमान की लाज़मी हिस्सा है। जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अकीदत के फूल निछावर किए जाते हैं तो दिलों में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू मजीद महक उठती है। रमज़ानुल मुबारक की इस बाबरकत महफिल में एक वक्त है कि एक खूबसूरत नातिया कलाम का, जिसमें हमारे नात ख्वां अपनी पुरसोज आवाज़ से सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अकीदत पेश करेंगे। चश्मे इनायत करना या शहे कौनो मकान, चश्मे इनायत करना या शहे कौनो मकान,
چشم عنایت کرنا یا شہ کون و مکان چشم عنایت کرنا حشر میں بندائے آسی کی شفاعت کرنا حشر میں بندائے آسی کی شفاعت کرنا یا شہ کون و مکان مان دیدار کے قابل ہے نہیں میری آنکھیں مان دیدار کے قابل نہیں آنکھیں میرے مانا دیدار کے قابل نہیں آنکھیں میرے خواب میں مجھ کو عطا اپنی زیارت کرنا خواب میں مجھ کو عطا اپنی زیارت کرنا یا شہ کون و مکان اللہ اللہ صحابہ کے میسر تھا جنہیں اللہ اللہ صحابہ کے میسر تھا جنہیں مصحف روح پیغمبر کی تلاوت کرنا مصحف روح پیغمبر کی تلاوت کرنا یا شہ جزاک اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ نہایت خوبصورت اور دل کو چھو لینے والا نعتیہ کلام آپ نے ساتھ فرمایا۔ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے یہ پھول پیش کرنا یقیناً ہر مسلمان کے لیے سعادت کی بات ہے۔ ناظرین کرام، قرآن مجید میں انبیاء علیہ السلام کے واقعات ہمارے لیے ہدایت، صبر اور ایمان کے عظیم اسباق رکھتے ہیں۔ ان مقدس ہستیوں کی زندگیاں ہمارے لیے سچائی، اللہ پر بھروسے اور انسانیت کی خدمت کا درس دیتی ہیں۔ آج کے قصہ انبیاء کے سلسلے میں ہم ذکر کریں گے اللہ کے جلیل القدر پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا۔ آپ کی ولادت بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک عظیم نشان تھا، اور آپ کو کئی معجزات عطا کیے گئے جن کے ذریعے اللہ لوگوں کو اللہ کی وحدانیت کی طرف بلاتے رہے۔ آئیے سنتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی مبارک سے ایمان افروز واقعہ اور اس میں پوشیدہ سبق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سیگمنٹ قصہ انبیاء میں میں ہوں منیبہ اختر۔
آج ہم بات کریں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے معجزات کے بارے میں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ کہیں سفر پر جا رہے تھے کہ ایک شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا نبی اللہ، میں آپ کی خدمت میں رہنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کی خدمت کر سکوں اور علم دین سیکھ سکوں۔ آپ علیہ السلام نے ان کو اپنے ہمراہ رہنے کی اجازت دی۔ اجازت ملنے کے بعد وہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سفر پر چلنے لگا۔ چلتے چلتے رستے میں دونوں ایک نہر کے کنارے کے پاس پہنچے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، آؤ کھانا کھا لیں۔ اس وقت آپ علیہ السلام کے پاس 3 روٹیاں تھیں۔ دونوں نے بیٹھ کر ایک ایک روٹی کھا لی، جبکہ تیسری روٹی بچ گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پانی پینے کے لیے نہر کے کنارے کے پاس چلے گئے۔ پانی پینے کے بعد جب وہ واپس آئے، اس شخص کے پاس پہنچے تو دیکھا تیسری روٹی وہاں نہیں تھی، جبکہ دونوں ایک ایک روٹی کھا کر اپنی بھوک بھی مٹا چکے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ تیسری روٹی کہاں ہے؟ وہ شخص بولا، مجھے نہیں پتا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ سن کر خاموش ہو گئے۔ دراصل جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پانی پینے نہر کے کنارے گئے تھے تو اس شخص نے تیسری روٹی چھپا لی تھی تاکہ سفر کے دوران رستے میں جنگل صحراؤں میں جب کچھ کھانے کو نہیں ملے گا تو وہ اپنا پیٹ اس روٹی سے بھر لیں گے۔ اگر وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سچ بھی بتا دیتا تو انہوں نے اس کو کچھ نہیں کہنا تھا، لیکن جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس سے پوچھا تو اس نے صاف انکار کر دیا کہ وہ نہیں جانتا کہ تیسری روٹی کہاں ہے۔ وہاں کچھ دیر قیام کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے فرمایا کہ آؤ آگے چلے۔ کافی سفر طے کرنے کے بعد رستے میں ایک جگہ جنگل آ گیا اور اس شخص کو بھوک لگنے لگی۔ اسی لمحہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جنگل میں ایک ہرنی اپنے 2 بچوں کے ساتھ نظر آئی۔ آپ علیہ السلام نے اس ہرنی کے ایک بچے کو پاس بلایا تو وہ بھاگتا ہوا آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ علیہ السلام نے اسے ذبح کیا اور گوشت بھون کر اس شخص سے فرمایا، آؤ ہم دونوں کھائیں۔ گوشت کھانے کے بعد آپ علیہ السلام نے ہرن کے بچے کی ہڈیوں کو جمع کیا اور فرمایا، اللہ کے حکم سے زندہ ہو کر کھڑے ہو جاؤ۔ آپ کا یہ کہنا تھا کہ ہرنی کا بچہ زندہ ہو گیا اور چوکری برتے ہوئے اپنی ماں کے پاس چلا گیا۔ وہ شخص یہ سارا ماجرا غور سے دیکھ رہا تھا۔ یہی لائن ریپیٹ کری ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پھر اس شخص سے پوچھا کہ اس اللہ کی قسم جس نے مجھے یہ معجزہ دکھانے کی قدرت عطا کی، اب سچ بتا وہ تیسری روٹی کہاں گئی؟ وہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ دیکھ کر بھی نہ سمجھ سکا کہ اللہ کا نبی سب جانتا ہے۔ وہ جھوٹ بولنے سے باز نہ آیا اور بولا، مجھے کچھ نہیں پتا۔ اس شخص کے دوبارہ جھوٹ بولنے پر آپ علیہ السلام نے فرمایا، آؤ آگے چلیں۔ چلتے چلتے رستے میں دریا آ گیا جسے پار کرنا تھا، لیکن وہاں کوئی کشتی موجود نہ تھی۔ آپ علیہ السلام نے اس شخص کا ہاتھ پکڑا اور دریا کے پانی کے اوپر ایسے چلنے لگا جیسے زمین پر چل رہے ہو۔ اسی طرح پانی پر چلتے ہوئے اس شخص کو دریا کے دوسرے کنارے پر لے آئے۔ یہ دوسرا معجزہ تھا جو اس شخص نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ کنارے پر پہنچ کے آپ علیہ السلام نے پھر اس شخص سے فرمایا، تجھے اس اللہ کی قسم جس نے مجھے یہ معجزہ دکھانے کی قدرت عطا کی، سچ بتا وہ تیسری روٹی کہاں گئی؟ وہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دوسرا معجزہ بھی دیکھ چکا تھا، لیکن پھر دوبارہ جھوٹ بولتے ہوئے کہا، مجھے کچھ نہیں پتا۔ یہ سن کر آپ علیہ السلام نے فرمایا، آؤ آگے چلیں۔ چلتے چلتے رستے میں ریگستان آ گیا۔ آپ نے صحرا کی ریت جمع کر کے ناظرین کرام، یہ تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا ایک ایمان افروز واقعہ، جس سے ہمیں صبر، توکل اور اللہ تعالیٰ کی قدرت پر کامل یقین کا درس ملتا ہے۔ انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگیاں ہمارے لیے رہنمائی کا سرچشمہ ہیں، جو ہمیں سچائی اور نیکی کے راستے پر چلنے کی تلقین کرتی ہیں۔ ناظرین کرام، رمضان المبارک کا مہینہ عبادت، صبر اور خوشیوں کا پیغام لے کر آتا ہے۔ اسی مہینے کی ایک خوبصورت روایت روزہ کشائی بھی ہے، جب کسی بچے کو پہلی مرتبہ روزہ رکھنے کی سعادت حاصل ہوتی ہے۔ یہ لمحہ نہ صرف بچے کے لیے بلکہ پورے خاندان کے لیے خوشی اور فخر کا باعث بنتا ہے۔
اس موقع پر گھر میں ایک خوشگوار ماحول ہوتا ہے، دعاؤں کا اہتمام کیا جاتا ہے اور بچے کی حوصلہ افزائی کے لیے اسے تحائف بھی دیے جاتے ہیں تاکہ وہ آئندہ بھی شوق اور محبت کے ساتھ روزہ رکھے۔ اب چلتے ہیں روزہ کشائی کی اس خوبصورت تقریب کی جانب اور دیکھتے ہیں ان معصوم بچوں کی روزہ کشائی جو جوش و خروش کے دلکش منظر پیش کر رہے ہیں۔ بچوں کی روزہ کشائی کے لیے اسپیشل رپورٹ کر رہے ہیں ثناء اللہ ہیکڑو کراچی سے۔ روزہ کشائی کے سیگمنٹ میں سندھ کے دل شہر کراچی میں ثناء اللہ ہیکڑو A1 ٹی وی والوں کو دیکھنے والوں کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ جاری اور ساری ہے۔ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں جس طرح بڑوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ عبادات کی حرص کرتے ہیں، تو اسی طرح بچے بھی رمضان المبارک کے مہینے میں عبادات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ کچھ بچے موجود ہیں، ان کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ جی آپ کا کیا نام ہے؟ دوست محمد۔ دوست محمد آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ 2۔ دوست محمد آج آپ کا روزہ ہے؟ جی ہاں۔ آپ کا کیا نام ہے؟ عائشہ۔ عائشہ آپ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ مونٹیسری۔ عائشہ آج آپ کا روزہ ہے؟ جی ہاں۔ جیسا کہ دوست محمد آج آپ نے بتایا کہ آج آپ کا روزہ ہے، تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ اللہ کا فرمان ہے۔ اچھا آج آپ نے روزے کے ٹائم دوپہر کو کچھ کھایا پیا ہوگا؟ نہیں۔ ایسا نہیں کریں، چھپ کے کچھ کھایا پیا ہوگا، بتائیں ہمیں۔ نہیں۔ اچھا آپ اپنے دیکھنے والوں کو یا چھوٹے بچوں کو رمضان المبارک کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہم یہ پیغام دینا چاہیں گے وہ بھی روزے رکھیں، صبح شام نماز پڑھیں، عبادت کریں۔ عائشہ آپ ہمیں کچھ کوئی دعا مصنوعی دعا بتائیں ہمیں۔ کھانا کھانے سے پہلے کی دعا بسم اللہ وعلی برکت اللہ۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ رمضان المبارک کے مہینے میں بڑوں کی طرح چھوٹے بچے بھی عبادات کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں۔ روزہ کشائی کے سیگمنٹ میں دیکھنے والوں کو ہم ابھی الوداع کرتے ہیں۔ ثناء اللہ ہیکڑو کراچی جی۔ ناظرین کرام، رمضان مبارک کے مقدس مہینے میں جہاں عبادات کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے، وہیں بازاروں میں بھی غیر معمولی رونق دیکھنے کو ملتی ہے۔ افطار اور سحر کے لیے مختلف اشیاء خورنوش کی خریداری کے باعث مارکیٹس میں لوگوں کا رش بڑھ جاتا ہے۔ کھجور، فروٹ چاٹ، سموسے، پکوڑے اور دیگر افطاری کے اشیاء سے دکانیں سجی نظر آتی ہیں، جبکہ کپڑوں اور جوتوں کی دکانوں پر بھی خریداروں کی بڑی تعداد نظر آتی ہے۔ شہری اپنے اہل خانہ کے ساتھ بازاروں کا رخ کرتے ہیں اور رمضان کی برکتوں کے ساتھ خریداری سے بھی لطف اندوز ہوتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے کی خاص رپورٹ۔ ہمیں بیورو چیف اورنگزیب خاکی اپڈیٹ کر رہے ہیں، ان کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ ہاں جی بالکل، ماہ سیام کے تیسرے عشرے کی شروعات ہو چکی ہے۔ چنیوٹ میں افطار گیٹ ٹو گیٹ پارٹیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ خیام کنارے کی جانب سے افطار بفے لگایا گیا ہے۔ میں سے موجود افطار بفے پہ یہاں پر شہریوں سے بھی جانیں گے کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے، اور ہوٹل انتظامیہ سے بھی جانتے ہیں۔ آئیے چل کے دیکھتے ہیں۔ جی بتائیے گا، افطاری کے حوالے سے ادھر بوفے میں آپ آئے ہیں، کیا کہیں گے؟ جی ماشاءاللہ بہت اچھا سٹاف ہے، بہت اچھا کھانا ہے، اور یہ خیام ریسٹورینٹ میں 80+ میں دوسری دفعہ آ چکا ہوں۔ بہت اچھا کھانا ہے، بہت اچھا بوفے دے رہے ہیں۔ جی جیسا کہ آپ نے شہری کی بات سنی، انہوں نے کہا ہے یہاں پر 80+ ڈشیں دی جا رہی ہیں، اور بھی یہاں پر شہری آئے ہیں، ان سے بھی جانیں گے کہ وہ کیا کہیں گے۔ بتائیے گا اس بوفے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ خیام کنارے کا یہ جو افطاری کا بوفے ہے، یہ زبردست قسم کا ہے، انتظامات شاندار ہیں۔ میں 5-6 دوستوں کے ساتھ ہم لوگ ادھر آئے ہیں اور ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں، اور بہت زبردست ماحول ہے یہاں کا، بہت اچھا انتظام ہے۔ جیسا کہ آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ دوستوں کے ساتھ آئے ہیں ادھر افطار بوفے پہ، اور یہاں پر آئے ہیں، اچھا لگا ہے، اور بھی شہری یہاں پر آئے ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں۔ جی السلام علیکم سر، بتائیے گا
इस बुफे के हवाले से क्या कहेंगे आप? जी, आज हम दोस्तों के हमरा आए हुए हैं ख़याम होटल पे और आज हम यहाँ पे अफ्तारी करेंगे और माशाल्लाह अच्छा प्रोग्राम है और हमने अफ्तारी ले ली है। अब इंतज़ार है रोज़ा खुलने का। ये हमारे दोस्त आए हुए हैं लाहौर से, माशाल्लाह से हम इनको आज इनके ऑनर में अफ्तारी दे रहे हैं और हमें बहुत अच्छा महसूस हो रहा है यहाँ पे। क्वालिटी के हवाले से क्वालिटी माशाल्लाह बहुत अच्छी है, काफ़ी डिशेज हैं। 80+ डिशेज का हम इस दफा बड़ा शानदार मेन्यू लेके आए चिन्योट के अवाम के लिए, जिसमें पाकिस्तानी, चाइनीज, कॉन्टिनेंटल, थाई, मैक्सिकन, बेकरीज तमाम वैरायटी मौजूद है उसके अंदर। चिन्योट के अवाम के लिए बेहतरीन तोहफा लेके आए इस दफा हम रमजान के लिए। तो शहरियों की जानिब से कैसा बहुत अच्छा रिस्पॉन्स जा रहा है। तो ये सिलसिला आप कब तक लेके चलेंगे? 28 रमजान तक लेके चलेंगे। मेरी यही रिक्वेस्ट है लोगों को, आए एक दफा जरूर ट्राई करें। जैसा कि आपने जीएम की बात सुनी, उनका यही कहना है कि हम 80+ डिशें दे रहे हैं, यहाँ पर शहरी आए और यहाँ पर अपनी अफ्तार पार्टी वगैरह कर सकते हैं। बफे में आज शहरियों से बात हुई तो उनका यही कहना था कि हम यहाँ पर अपने दोस्तों और फैमिली के साथ आए हुए हैं और अफ्तारी किया है, बहुत अच्छा लगा है। और रेस्टोरेंट की इंतजामिया से बात हुई तो उनका यही कहना है कि यहाँ पर 80+ डिशें दी जा रही हैं ताकि शहरी आए और यहाँ पर अपनी अफ्तारी वगैरह करें। जी तो नाजरीन, चिन्योट से औरंगजेब हाकी मार्केट्स के अहवाल बता रहे थे। अब बढ़ते हैं आज के दूसरे सेगमेंट की तरफ, जो कि है आज का सवाल, और आज का सवाल आपसे करेंगे अदनान सज्जाद। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के सवाल के सेगमेंट में आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज का सवाल ज़रा जदीद दौर से जुड़ा हुआ है। सवाल है कि आज के डिजिटल दौर में जब मोबाइल फ़ोन, सोशल मीडिया और इंटरनेट हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुके हैं, तो क्या हम टेक्नोलॉजी को अपनी इबादत बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं या हमें इबादत से दूर कर रही है टेक्नोलॉजी? ये सवाल इसलिए भी आम है कि आज कुरान ऐप्स, अजान ऐप्स, ऑनलाइन ऐप्स, दुरूस और इस्लामी मालूमात सब कुछ हमारे मोबाइल में मौजूद है, लेकिन क्या वाकई हम इस सहूलत से फ़ायदा उठा रहे हैं या इसको हम गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, या इसके फ़ायदे लेने के बजाय हम इसके अपनी ज़िंदगी में नुकसानात कर रहे हैं? तो सोचिएगा ज़रूर, क्या हमारी टेक्नोलॉजी हमें अल्लाह के करीब कर रही है या हम इसमें इतने मसरूफ़ हो गए हैं कि असल मकसद ही भूल गए हैं? तो आज का सवाल यही था कि रोज़ बरोज़ जो टेक्नोलॉजी तरक्की कर रही है, तो उस टेक्नोलॉजी से हम फ़ायदा उठा रहे हैं या नुकसान अपना कर रहे हैं? शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, ये था आज का सवाल। और अब चूँकि हमारी जो ट्रांसमिशन है, इसका सिलसिला एहतिताम पजीर होने वाला है। हमारी खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन में एक मुकम्मल रूहानी और मालूमाती पैकेज तरतीब दिया जाता है ताकि माह मुबारक की बरकतें हर घर में पहुँच सकें। प्रोग्राम के अहम हिस्से दर्ज झैल हैं। कुरान और हदीस की रोशनी और रहनुमाई में उलमा कराम आपको रोज़ा, इबादत और इस्लामी अखलाक के मुतालिक रहनुमाई फराहम करते हैं। नातिया महफिल होती है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अकीदत के इजहार के लिए खूबसूरत नातें पेश की जाती हैं। किस्सा अंबिया में आप जिंदगियों से ईमान अफरोज वाक़यात जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात आपके सामने पेश की गई हैं। रोज़ा कुशाई में बच्चों की पहली मरतबा रोज़ा रखने की खुशी और खानदान की खुशियों से भरी तकरीब दिखाई जाती है। मार्केट्स के अहवाल, रमज़ान की अफ्तारी और सहर की तैयारी के दौरान बाजारों की रौनक, शहरों की मसरूफियात और खरीदारी की झलकियाँ पेश की गई। ये प्रोग्राम नाजरीन को रमज़ान की रूहानी फिजाओं में ले जाता है, इल्म और हिदायत फराहम करता है और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को आम करने में मुआवन साबित होता है। इसी के साथ ही अपनी मेज़बान अनीसा सत्ती और मुनीबा अख्तर को दीजिए इजाज़त। मिलते हैं अगली ट्रांसमिशन में। अल्लाह निगहबान। अल्लाह निगहबान।